الرحمن الرحيم بأمر الإسلام آپ تمام احباب مبارکباد کے مستحق ہیں کہ اللہ رب العزت نے آپ کو ہر سال یہ عظیم شان منزل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انعقاد کرنے کی توفیق عطا فرمائی یقیناً سعادت مندی ہے آپ کی اور خوش بختی ہے آپ کی اس لیے کہ سرکار کے ذکر کا اہتمام مقدر اور نصیب والے لوگ کیا کرتے ہیں اور یقیناً جیسے پہلے علامہ صاحب فرما رہے تھے یہ سعادت مندی اور خوش نصیبی آپ کا مقدر ہے کہ جن کو سرکار نے اپنے ذکر مقدس کی توفیق عطا فرمائی اللہ رب العزت سے دلی دعا ہے کہ رب العالمین اگر زندہ رکھے تو سرکار مدینہ علیہ السلام کی محبت میں اور اگر دنیا سے لے جا تو ایمان کے ساتھ کہ یہ آمین بات سمجھ آ رہی ہے آپ کے یہ آمین تو جس قسم کے حالات ہوتے ہیں تھوڑا سا ڈھل جایا جائے قرآن پاک کی تلاوت کا جب سلسلہ شروع ہوتا ہے تو خاموشی لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ سبحان اللہ کہیے اور کہنا نہ بھولیے اگر آپ سبحان اللہ کہیں گے تو آپ کا جائے گا کچھ نہیں لیکن آپ کو ملے گا بہت کچھ آپ تمام احباب ایک مرتبہ بلند آواز کے ساتھ سبحان اللہ کہیے جیسا آپ کہیں گے ویسا میں پڑھنے کی کوشش کروں گا میری حاضری پیپل شریف بھی ہے اسی رات ابھی پیپل شریف قرص مقدس کی تقریب ہو رہی ہے مجھے درود پاک اسی عقیدت و محبت کے ساتھ Yeah.
Thank you.
بمصير الدين
Thank you.
وَالْوِزُ فِي قُدُورِ النَّاسِ
تلاحم بڑھ لیئے ذرا جا کے جا کے آخنا سبحان اللہ سبحان اللہ جا کے آخنا نت نت بھی حج لگتا نہیں ہے کس مندا ویلا رب جانے پھر نال سبب دے پھر دنیا دا میلا قول وبلغنا